باضابطہ طور پر جناب صدر کی اجازت سے مشرفی آپ کی اجازت سے اس بزم کا باضابطہ آغاز کیا جاتا ہے, اور یہ ایک روایت ہے کہ کسی بھی نظریاتی محفل مشاعرہ کا آغاز ترانے سے کیا جاتا ہے, لہٰذا التماس ہے جناب احسان عباس صاحب سے کہ وہ ترانہ پیش فرمائے. جناب احسان عباس صاحب, ترانے کے کچھ بول ہے جناب حبیب جالب کے قلم سے مزاحمت کرنے والوں کے نام سوال کی اجازت پیش کرتا ہوں. ظلم رہے ارے ہم بھی ہو, ظلم